फैसले के हवाले से मुझे कल इल्म हुआ है, लेकिन कौन इनकी जगह लेगा इसका मुझे अभी कोई इदराक नहीं है। आज अगर किसी टीम ने खान साहब से रब्ता किया हो तो अपडेट हुए होंगे लोग, लेकिन आज मुझे ये भी इल्म हुआ है कि जो नॉमिनेशन पेपर जिसकी आज आखिरी तारीख थी वो कल तक एक्सटेंड हुआ है। तो इसके पीछे शायद मुहर्रिक यही होगा कि चेयरमैन के लिए खान साहब जो नाम फाइनल करेंगे कल तक वो नाम सामने आ जाएगा। अली जफर साहब जो हैं वो इंतहाई मसरूफ वकील हैं और पीटीआई के बहुत सारे केसेस उनके पास हैं सुप्रीम कोर्ट में और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और वो शायद समझते हैं कि दोनों ओहदों से इंसाफ नहीं होगा। वकालत और पार्टी की चेयरमैनशिप फुल टाइम जॉब है और बहुत ही हैवी वर्क है, तो उनकी अपनी सवाबदीद है, उनका अपना फैसला है, जो भी वो फैसला करते हैं। जी मेरा ख्याल है दोनों बातें दुरुस्त नहीं है। मैंने नाअहली की बाबत कोई बात नहीं की है और शायद ये आउट ऑफ कंटेक्स्ट जो है। मैंने ये कहा था कि सवाल ये हुआ था कि 3 महीने के अंदर जो है बैरिस्टर गौर साहब को हटाया गया है, तो इसके पीछे तो मैंने ये कहा था कि चूंकि इलेक्शन होने के बाद हमारा मैंडेट चोरी हुआ और इस पे जो एहतजाज आना चाहिए था वो एहतजाज जो है वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं था। तो मैंने कहा हो सकता है खान साहब के जहन में ये हो कि नई क़यादत सामने लाई जाए। मैंने बैरिस्टर गौर साहब की नाअहली पे कोई बात नहीं की है, बल्कि मैं उनका दोस्त हूँ। हमारी वकालत में काफ़ी अरसे से एक ताल्लुक़ है। फिर जब वो नामजद हुए थे खान साहब ने, उस वक़्त में उस मीटिंग में था और मैंने बाकायदा प्रपोज भी किया था, सेकेंड किया था बैरिस्टर गौर साहब के नाम को। असल में जब इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद जो रिस्पांस आया, अभी तक आप देख रहे हैं जीडीए जो है एक छोटी पार्टी है, लेकिन इतने वसी पैमाने पे इन्होंने एहतजाज किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एहतजाज के मामले में ये मेरा मौक़िफ़ था कि हमें मुल्क भर में एहतजाज करना चाहिए था और पार्टी की क़यादत को इसकी जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए थी। तो एहतजाज जो था वो मेरा ख्याल है कि उस अंदाज में हम अपने फ़राइज़ से नंबरदार नहीं हो सके, और ये एक हकीकत है। और जहाँ तक शोकाज नोटिस का ताल्लुक है, तो मुझे शोकाज नोटिस के अल्फाज पे इतराज़ हैं। बड़ा ही मतलब है कि वो ऐसे अंदाज में लिखा गया है, इसको डिसेंटली भी लिखा जा सकता था। और जहाँ तक बैरिस्टर गौर अगर मुझसे नाराज़ हैं या मेरे अल्फाज से उनको दुख हुआ है, तो बैरिस्टर गौर जो है उनको इल्म है कि मैं रात के अंधेरे में भी उसके पास जाके उसको राज़ी कर सकता हूँ। वो मेरे लिए इंतहाई वाजिबुल एहतराम रहे हैं। मैंने उसको दिन के रोशनी में हो या रात आधी रात हो, मुझे बैरिस्टर गौर जो है उसका दिल दुखाना कभी भी मतलूब नहीं रहा है। मैं उसका स्टांस सपोर्टर रहा हूं, लेकिन पार्टी के अंदर हमें एक दूसरे पे अभी भी मैंने यही बात की है, अभी भी मैंने ये बात की। देखिए मैं नोटिस तो वो नोटिस की सियासत न मुझे पसंद है। ये नोटिस शायद कई दफ़ा पहले भी मेरे लिए तैयार हुआ। मैं इस नोटिस का जवाब खान साहब से मुलाकात के बाद दूंगा, लेकिन यहाँ पे वाज़ेह कर दूं कि बैरिस्टर गौर जो है वो मेरे लिए इंतहाई वाजिबुल एहतराम है। ये मेरा मौक़िफ़ है कि हमें एहतजाज के मामले पे वर्कर्स की तवक्कुआत पे पूरा आना चाहिए था। क्यों कर हम उस तरह एहतजाज न कर सके, हमारी 80 से ज़्यादा सीटें चोरी हुई है। वक्त ये है कि हम एहतजाज पे बात करें, एहतजाज की तैयारी करें। ये मुझे शोकाज नोटिस से जारी कर रहे हैं और काम क्या कम पड़ गए। और ये जो शोकाज नोटिस है इसके पीछे वक्त आएगा कि मैं इंशाल्लाह वाज़ेह करूंगा। ये शोकाज नोटिस पहले भी मेरे लिए तैयार हुए, लेकिन क़यादत से मेरा इतना गिला ज़रूर है कि कभी मेरे साथ अकेले शख्स मैंने कन्वेंशंस भी किए, पार्टी की तहरीक चला, तो तरसों मेरे घर पे छापा हुआ, दरवाजे तोड़े गए, मेरा नौकर अगवा हुआ,
ساری پارٹیوں کے ساتھ پنجہ آزمائی میں کر رہا ہوں، سارے ادارے، عدالتیں، سب کچھ. اگر آپ میرا رول علیحدہ رکھیں اور پوری پارٹی کا دوسری سائڈ پہ رکھیں، لیکن کہیں پر آپ کو کنڈیمنیشن نظر نہیں آئے گی کہ کسی لیڈر نے میرے حوالے سے کوئی کنڈیم کیا ہو. لیٹسٹ جو میرے گھر پہ چھاپا ہوا ہے، تو لہٰذا تھوڑا سا ترس یہ مجھ پہ بھی کیا کرے. مجھے بھی حوصلے کی ضرورت ہوتی ہے. قصور یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ میں ان کو اس لیے پسند نہیں ہوں کیونکہ ورکر کے پاس میں پسندیدہ ہوں. جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ماضی میں بھی جی عمر ایوب میرا باس نہیں ہے. میرا باس عمران خان ہے، میں بار بار کہہ چکا ہوں. تو لہذا خان صاحب اگر مجھے کہیں گے میں وہی کروں گا. جی بالکل بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمران خان سے پوچھے بغیر ماضی میں جو ہیں جیلی نوٹیفیکیشن بھی ہوئی ہیں. جو ایک وہ تھا جس میں مجھے کراچی سے بلوایا گیا تھا، وہ بھی خان صاحب نے پھر اس کی تردید کی تھی اور میڈیا کے سامنے بیرسٹر گور صاحب کی موجودگی میں یہ بات میں نے کی تھی. میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں پارٹی کے دیکھیں، پارٹی میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کچھ لوگ مجھ سے ناخوش ہیں. اگر بیرسٹر گور خود ذاتی طور پہ ناراضگی کا اظہار کرتا تو اس میں ایک منٹ میں دیر نہ کرتا اور میں اس کے گھر جا کے اس سے معافی مانگتا. بیرسٹر گور مجھے خود شوکاز نوٹس جاری کرتا تو میں اس پہ کوئی مجھے رتی برابر شک نہیں تھا کہ میں پبلک اپالوجی اس کو ٹینڈر کرتا. لیکن یہ جس طریقے سے انہوں نے کیا، پبلک میں انہوں نے پبلسائز کیا، پوری دنیا کو بتا رہے ہیں کہ یہ پبلک اپالوجی، یہ مجھے فون کرتے تھے کہ بیرسٹر گور ایگریوڈ ہوا ہے. میں پبلک سٹیٹمنٹ میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ پارٹی میں میرا باس صرف عمران خان ہے، باقی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر کوئی اپنے آپ کو سمجھتا ہے تو اپنے خاطر جمع رکھے. نہیں، میں نے خان صاحب سے پوچھنا ہے، خان صاحب جس طرح حکم کریں گے. اگر خان صاحب کہیں گے کہ اپالوجی مانگو، لیکن میں نے آپ کو عرض کیا کہ ڈیسنٹ طریقہ یہ تھا کہ یہ عمر ایوب صاحب خود مجھے کال کر کے بتاتے کہ پبلک سٹیٹمنٹ اپالوجی کی جاری کر دو تو میں کر دیتا. انہوں نے پہلے عوام کو آگاہ کر دیا کہ جی یہ ہم کر رہے ہیں، اور ہم اب یہ اس طرح جو ہے بندوق کی نوک پہ تو شیر افضل خان کسی کے آگے ہتھیار نہیں ڈالتا ہے. یہ جو تین نام آپ نے گنوائے، ان تینوں حضرات نے پہلے میرے خلاف بیانات داغے، اور ایک دفعہ نہیں بلکہ 3-4 مرتبہ داغے. تو تب میں نے جواب دیا، اور میں آئندہ بھی کوئی میرے خلاف بیان دے گا تو چاہے کوئی ہی کیوں نہ ہو، عمران خان صاحب کے علاوہ، تو سب کو میں جناب تسلی بخش جواب دوں گا. میں نے اور جو یہ ابھی جس طریقے سے شوکاز جاری ہوا ہے، اس شوکاز کا مقصد یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی توجہ جو ہے احتجاج سے ہٹا کے اس مسئلے پہ مرکوز کرنی ہے. میں نے عرض کیا کہ اگر بیرسٹر گور صاحب کی کوئی ونڈیکیشن کرانی تھی تو یہ مجھے کہہ دیتے، میں خود پبلک اپالوجی جاری کر دیتا. یہ تو توہین آمیز ہے کہ 2 دن کے اندر آپ اپالوجی ٹینڈر کریں. کس چیز کی اپالوجی؟ میں نے تو ورکر کی سینٹیمنٹس بتائے کہ ورکر چاہتے ہیں احتجاج، جو پارٹی کی عادت اس میں ناکام ہوئی ہے.
خان صاحب کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ حوصلہ افزائی کراتے پھرے. البتہ خان صاحب کو علم ہے کہ پہلے جو بیان بازیاں ہوئی ہیں وہ تینوں افراد جو ہیں انہوں نے پہلے میرے خلاف بیانات دیے، پھر جواب میں مجھے جوابی بیان جاری کرنا پڑا. باقی بیرسٹر گور صاحب تو میں کہہ رہا ہوں کہ بیرسٹر گور صاحب میرے لیے انتہائی ریسپیکٹیبل ہے، میں کسی اور کا نام کیوں نہیں لیتا ہوں. اور یہ جس طریقے سے شوکاز جاری ہوا، یہ شوکاز کچھ لوگ بہت پہلے سے مجھے جاری کروانا چاہتے ہیں. یہ لوگ بیسیکلی پی ٹی آئی کو کمزور کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ یہ میری ہمت بڑھائیں. ہم نے احتجاج کرنا ہے، ہم نے اپنی سیٹیں واپس لینی ہے، بہت سارے کام ہیں جو ہم نے کرنے ہیں، یہ میرے پیچھے ہی پڑ جاتے ہیں. اور بیرسٹر گور صاحب جو ہیں اس کی ایک کال میرے لیے کافی ہوتی. جی تو یہ خان صاحب پہ ہر فیصلہ نہیں چھوڑنا چاہیے، کچھ ہمارا بھی حصہ ہونا چاہیے. ہمیں آرگنائز کرنا چاہیے احتجاج پورے ملک میں. ہم ہر ایک چیز کے لیے خان صاحب کی طرف دیکھتے ہیں. اب ان کو تمام چیزوں کا ادراک تو